अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरियाए नील खुश्क हो चुका था। वो दरियाए नील जिसका पानी ठाटे मारता था, मिस्र के खेतों को सैराब करता था, वो दरिया खुश्क हो चुका था। मिस्र के लोग ये देखकर परेशान हो गए। ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। हर साल दरियाए नील खुश्क हो जाता था। मिस्र के लोगों का कहना था, दरियाए नील हर साल इंसानी कुर्बानी मांगता है। जब वो ये कुर्बानी दे देते हैं तो दरियाए नील फिर से ठाठे मारने लगता है। लोग खुश हो जाते हैं। इनकी खेतियां फिर से लहलहाने लगती हैं। अब एक बार फिर दरियाए नील खुश्क हो चुका था। लोगों के चेहरे परेशानी से मुरझा गए थे। दरिया इस बार फिर इनसे एक इंसानी कुर्बानी मांग रहा था। वो सब मजबूर थे। ये इन दिनों की बात है जब उमर बिन अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मिस्र फतह किया था। मिस्र में फौजें मौजूद थी। अमीर अल मोमिनीन हज़रत उमर फारूक ने मिस्र में हज़रत अमर बिन अलास को गवर्नर मुकर्रर किया गया था और इसके चंद दिन बाद ही दरियाए नील खुश्क हो गया था। लोगों की परेशानी देखने के काबिल थी। लोग दरियाए नील में इंसानी कुर्बानी की तैयारियां करने लगे। अब लोग खुश थे। दरिया इंसानी कुर्बानी के बाद फिर से बहना शुरू कर देगा और खुशहाली ही खुशहाली होगी। आखिर वो दिन भी आ गया जिस दिन एक इंसानी जान दरियाए नील की भिंड चढ़ जाना थी। लोग सुबह ही सुबह यूं तैयार होकर बाहर निकले जैसे ईद का समा हो। हर शख्स के चेहरे से खुशी झलक रही थी। हजरत अमर बिन अलास दरियाए नील के खुश्क हो जाने की वजह से सख्त परेशान थे। जब उन्होंने लोगों से ये सुना कि दरियाए नील की भीड़ चढ़ाने के लिए एक इंसानी कुर्बानी करने लगे हैं तो वो तड़प उठे कि ये तो सरासर जुल्म है। दरिया के लिए एक इंसान को कत्ल कर देना कहाँ की अक्लमंदी है। हजरत अमर बिन अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने चंद आदमियों के साथ दरियाए नील की तरफ चल पड़े। वो इस कुर्बानी को हर हाल में रुकवाना चाहते थे। जब वो दरियाए नील के पास पहुंचे तो उन्होंने वहां अजीब समा देखा। लोगों ने ज़र्क बर्क कपड़े पहने हुए थे। हर शख्स के चेहरे पर खुशी थी। जब इन लोगों ने गवर्नर को देखा तो हैरान रह गए और सोचने लगे, शायद गवर्नर भी इस कुर्बानी को देखने के लिए आए हैं। हजरत अमर बिन अलास ने देखा कि लोग एक 15 साला लड़की को लेकर वहां आए। उस लड़की ने ज़र्क बर्क लिबास पहना हुआ था। वो जेवरात से लदी फंदी थी। लड़की खौफ से कांप रही थी। इसका चेहरा हल्दी की तरह जर्द हो रहा था। लड़की लड़खड़ाते कदमों से आगे बढ़ रही थी। वो लरजती कांपती हुई लोगों के हमरा दरिया के किनारे पर पहुंच गई। इसने मुड़कर देखा अपने माँ बाप की तरफ। बाप की आंखों में आंसू थे, लेकिन वो मजबूर था। लोग इसकी बेटी को घसीट कर मौत के मुंह में धकेल रहे थे। वो कुछ नहीं कर सकता था। अपनी बूढ़ी आंखों से बेटी की मौत को मौत के मुंह में जाते हुए देख रहा था। लड़की की माँ तो गम से निढाल हुए जा रही थी। लड़की हाथ छुड़ाकर अपने माँ बाप की तरफ दौड़ी। लोग इसके पीछे भाग खड़े हुए और लड़की को पकड़ा और फिर से इसे दरिया के किनारे पर ले आए। लड़की रो रो कर लोगों से इल्तिजा करने लगी, मुझे छोड़ दो, मैं मरना नहीं चाहती। लोगों ने इसे मजबूती से पकड़ लिया। अब हजरत अमर बिन अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। वो जल्दी से आगे बढ़े और लड़की को इन लोगों की कैद से छुड़ाते हुए बोले, ये सब क्या है? तुम इस लड़की को क्यों हलाक करना चाहते हो? लोग गवर्नर की बात सुनकर परेशान हो गए। लड़की भागकर अपने माँ बाप के पास चली गई। लड़की की माँ ने आगे बढ़कर इसे अपने साथ लिपटा लिया। लड़की सिसकियां ले लेकर रो रही थी और माँ इसे चुप कराने की कोशिश करते हुए खुद भी रो रही थी। लोगों ने कहा, ए अमीर, दरियाए नील खुश्क हो चुका है। वो हर साल एक इंसानी कुर्बानी मांगता है। ये सुनकर हजरत अमर बिन अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने नागवारी से लोगों की तरफ देखा और फिर पूछा, क्या हर साल ये दरिया इसी तरह खुश्क हो जाता है? लोगों ने जवाब दिया, हाँ, हर साल दरियाए नील इस तरह खुश्क हो जाता है
اور جب یہ خشک ہوتا ہے تو ہم ایک انسانی جان کی قربانی دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی دریا کا پانی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے دریا میں طغیانی آ جاتی ہے۔ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یہ تو ظلم ہے۔ لوگوں نے کہا، اے امیر، ہم ہر سال چاند کی 11ویں تاریخ کو ایک نوجوان لڑکی کا انتخاب کر کے اس کے والدین کو رضامندی سے اس لڑکی کو زیورات اور خوبصورت لباس پہنا کر دریائے نیل کی بھیڑ چڑھا دیتے ہیں، پھر دریا کا پانی بڑھنے لگتا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اسلام ان باتوں کو پسند نہیں کرتا۔ تم ہر سال ایک انسان کو قتل کر کے دریا کی بھیڑ چڑھا دیتے ہو، یہ تو سراسر ظلم ہے۔ اسلام ان فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آئے ہے، آئندہ تم ایسا نہیں کرو گے۔ یہ سن کر لوگ بولے، تو پھر تو دریا خشک رہے گا، ہماری کھیتیاں برباد ہو جائیں گی اور ہم بھوک سے مر جائیں گے، ہمارے جانور ہلاک ہو جائیں گے۔ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، تم پریشان نہ ہو، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ حضرت عمر بن العاص نے انہیں یہ رسم ادا کرنے کی اجازت نہ دی۔ اب لوگ بڑے پریشان ہو گئے کہ اگر ایسا نہ کیا گیا تو ہر طرف خشک سالی ہوگی اور ہم بھوک سے مر جائیں گے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ ان میں اتنی جرأت نہ تھی کہ وہ گورنر کے حکم کی حکم عدولی کر سکیں۔ وہ سب خاموشی سے سر جھکائے کھڑے ہو گئے۔ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لڑکی کو اس کے ماں باپ کے ساتھ گھر بھجوایا اور لوگ بھی آہستہ آہستہ وہاں سے جانے لگے۔ چند دنوں تک دریائے نیل بالکل خشک ہو گیا، اس میں ایک بوند بھی پانی نہ آیا۔ لوگ بھکلا گئے، ان کی کھیتی باڑی دریائے نیل کے پانی سے قائم تھی، زمینیں بنجر ہو گئی، لوگ فاقوں سے مرنے لگے، جانور چارہ نہ ہونے کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر جانیں دے رہے تھے۔ یہ دیکھ کر لوگوں نے مصر سے نکل کر دوسرے علاقوں کا رخ کیا، ہر طرف ویرانی ہی ویرانی تھی۔ حضرت عمر بن العاص نے جب دیکھا تو وہ بھی پریشان ہو گئے۔ آخر انہوں نے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھا اور اس میں ساری صورتحال واضح کر دی۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ خط پڑھا تو آپ نے حضرت عمر بن العاص کو جواب دیا، تم نے مصریوں کو بہت اچھا جواب دیا، اسلام ایسی باتوں کی اجازت نہیں دیتا، وہ ایسی فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ اس خط کے ساتھ ایک رکا بھیج رہا ہوں، تم یہ رکا دریائے نیل میں ڈال دینا۔ حضرت عمر بن العاص کے پاس جب امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط پہنچا تو انہوں نے خط کے بعد وہ رکا بھی پڑھا جو دریائے نیل میں ڈالنے کے لیے تھا۔ اس میں لکھا تھا، یہ خط اللہ کے بندے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے۔ اے دریا، اگر تو اللہ کے حکم سے بہتا ہے تو ہم بھی اللہ ہی سے تیرے جاری ہونا مانگتے ہیں، اور تو اللہ کے حکم سے جاری ہو جا، اور اگر تو خود اپنی مرضی سے بہتا ہے اور اپنی ہی مرضی سے رک جاتا ہے تو پھر تیری کوئی پرواہ اور ضرورت نہیں۔ حضرت عمر بن العاص نے یہ رکا دریائے نیل میں ڈال دیا اور واپس چلے گئے۔ جب صبح مصر کے لوگ بیدار ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اللہ نے دریائے نیل کو اس طرح جاری کر دیا ہے، بلکہ اب تو دریا میں پانی بہت چڑھ چکا ہے اور دریا میں طغیانی آئی ہوئی ہے۔ لوگ یہ دیکھ کر خوشی سے چلا اٹھے، دریا جاری ہو گیا۔ اس دن سے اب تک دریائے نیل اسی طرح جاری و ساری ہے، ایک لمحے کے لیے بھی خشک نہیں ہوا۔ زینت کے خزانے کو الماس کہتے ہیں، لگے تڑپ پانی کی تو اسے پیاس کہتے ہیں، یوں تو سب کی پیاس بجھاتا ہے دریا، جو دریا کی پیاس بجھائے اسے عمر بن خطاب کہتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں اس معلوماتی واقعے سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا، اور آپ اسے نہ صرف خود تک رکھیے گا اس ویڈیو کو، بلکہ اپنے پیاروں سے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہم سب کا
ہم سب پر اپنی رحمت کا سایہ کیے رکھے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ میں آپ کے لیے نئی نئی ویڈیوز بنا کر لاتی رہوں، جس سے نہ صرف ہمارے علم میں اضافہ ہو بلکہ ہمیں دین اسلام پر چلنے کی اللہ تعالیٰ توفیق بھی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سب سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔